پلی میں بیٹھ کے کہتے ہیں کہ ہم شمشیر اعلی حضرت ہیں, اور کبھی کسی صحابی پر بھونک رہے ہیں, کبھی کسی صحابی کے بارے میں گفتگو کر رہے ہیں, کبھی کسی کے بارے میں بک بول رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں ہم شمشیر اعلی حضرت ہیں. میں نے کہا نہیں, میں نے اس لیے پوسٹروں پر بھی میں نے کہا تھا لکھواؤں گا, میں نے لکھوایا حقیقی شمشیر اعلی حضرت. گفتگو سنی نا, پسند آئی, دیکھا کیسے ہوتی ہے اعلی حضرت کی پہچان, کیسے لوگوں کو بتایا جاتا ہے کہ اعلی حضرت کی پہچان کیا ہے, کیسے لوگوں کو بتایا جاتا ہے کہ اعلی حضرت کون تھے. لوگوں کو بتاؤ حضور کی شان کیا ہے, لوگوں کو بتاؤ حضور کا مقام کیا ہے. تو کہتا ہے کہ قادری نعرہ حیدری نہیں لگاتے. پچھلے دنوں کی بات ہے, یہی کہا قادری نعرہ حیدری نہیں لگاتے. میں نے کہا قادری عبد القادر کے مرید ہیں, یہ مہینہ غوثیہ ہے. بولیے یہ مہینہ غوثیہ ہے, بڑی گیارہویں سے مہینے ہوتی ہیں, یہ مہینہ کون سا ہے؟ غوثیہ ہے. اور مسجد غوثیہ میں بیٹھ کر غوث اعظم کا تذکرہ, اور سنو لوگ کہتے ہیں پنڈی میں بیٹھ کر کہ قادری نعرہ حیدری نہیں لگاتے. میں نے کہا قادری جو ہے عبد القادر کا مرید ہے, اور عبد القادر حسنی بھی ہے حسینی بھی ہے, اور حسن و حسین مولا علی کے لختے جگر ہیں. بولو ذرا کس کے لختے جگر ہیں؟ اے میں نے کہا تو کیا قادری نعرہ حیدری نہیں لگاتے, اور میں نے کہا حقیقت دے, حقیقت میں نعرہ حیدری لگانے والے ان قادری ہوتے ہیں. نعرہ حیدری لگانے والے اصل میں کون ہیں؟ قادری ہیں. اس لیے مولا علی کے بارے میں غدیر کے مقام پر ہاتھ بلند کر کے اے کہا من کنت مولا فہاد علی مولا. میں نے کہا آج ایک اے مسجد غوثیہ میں اے قادری بیٹھ کر ہاتھ بلند کر کے کہہ رہے ہیں علی علی علی, میں ہاتھ بلند کر کے تاکہ پتا چل جائے قادری جو ہوتا ہے کیسے مولا علی کے نعرے لگاتا ہے. کہا گیا کہا نحن کلفی جسم کا نحن کلفی جسم کا جسم میرا بننا بڑا مشکل ہے, حقیقی عاشق بننا بڑا مشکل ہے. حقیقی عاشق بنو تاکہ لوگوں کو پتا چلے کبھی کیا کبھی کیا نہیں, بلکہ بتاؤ لوگوں کو کہ حقیقی کیا ہے, حقیقت کیا ہے. کیا اس قابل نہیں سمتا کہ مفتیان کرام کے سامنے میں اس طرح کی گفتگو کروں. اللہ کریم ان کا